ایک شخص کا انتقال ہو گیا. وہ جب اس کو دفن کرنے لگے جنازہ پڑھ کے تو ایک آدمی نے اس کی چارپائی پکڑ لی. اس نے کہا اس نے میرا 45 لاکھ روپیہ دینا ہے, پہلے پیسے دو گے پھر دفن کرنے دوں گا, پیسے دے دو دفن کر لو. دور سے پکڑی, اب رش ہے, 3 بیٹے بھی تھے تو جائیداد بھی تھی, سارا کچھ تھا. ان 3 بیٹوں سے لوگوں نے کہا کہ تیرے ابے کو وہ دفن نہیں کرنے دے رہا, شور ہے. تو اور وہ بندہ بھی وہ تھا جو بڑا قریبی تھا اس کا, اس کے والد کا پارٹنر تھا, تعلقات تھے. تو اس نے کہا کہ پہلے پیسے دو پھر دفن کرنے دوں گا. اب وہ 3 بیٹے کہنے لگے کدھر سے پیسے دیں, 45 لاکھ ہی کہہ دیا ہے, ہمیں تو ابا نے کوئی نہیں بتایا, حالانکہ جائیدادیں ہیں, مکان ہے, سارا کچھ ہے, تو بھائی ہم کدھر سے دیں. چلو 2-4 لاکھ کی ٹھیک ہے, وہ تھوڑا سا کرے نرم رویے کو تو ہم کرتے ہیں, شور تو ہے, لیکن کدھر سے دیں 45 لاکھ. جب بات بہت تیز ہو گئی, شور ہو گیا, وہ انسان مجنون بن کے اس نے چارپائی تھامی ہوئی ہے, کہتا نہیں پہلے پیسے دو گے پھر دفن کرنے دوں گا. 3 بیٹے تھے تو ایک بیٹی بھی تھی. بیٹی کو گھر میں پیغام گیا کہ تیرے ابا کو دفن نہیں ہونے دیتے. اس نے سارا زیور اتار کے بھیج دیا. اس نے کہا اس چچا سے کہو میرے ابا کے اس دوست سے جس نے قرضہ لینا ہے کہ یہ رکھ لے اور میں تھوڑے تھوڑے کر کے پیسے لوٹا دیتی ہوں, پر میرے باپ کو مرنے کے بعد یوں رسوا نہ کرے, اس کو دفن تو ہونے دے, میں ایک پائی دے دوں گی, میرا وعدہ رہا. جب وہ بیٹی نے 8-10 لاکھ کا زیور بھیج دیا تو وہ قرضہ لینے والا شور کرنے لگا. اس نے کہا او مجھے پتہ چل گیا, مجھے معاف کر دو سارے اور اسے دفنا دو. کہا کیا ہوا؟ تو وہ کہنے لگا میں نے اس سے 45 لاکھ لینا نہیں تھا, میں نے دینا تھا. تو میں غور کر رہا تھا کہ اگر تو میں نے اعلان کر دیا نا کہ 45 لاکھ میں نے دینا ہے تو 110 نکل آئیں گے وارث کہ مجھے بھی دو مجھے بھی دو. تو میں نے یہ رویہ اس لیے اختیار کیا ہے کہ میں دیکھو اس کا اصل وارث ہے کون. تو اصل وارث وہ بیٹی ہے جس نے اپنے کانوں سے بندے بھی اتار کے بھیج دیے, اور جس نے اپنے وہ شادی والے دن پہننے والے زیورات, پہلی رات کا وہ اس نے زیور بھی سارا اتار کے دے دیا. اس نے کہا کہ باپ کا کفن نہ میلا ہو جائے. تو اصل وارث بھی بچی ہے. اس نے کہا اس نے مجھے وصیت کی تھی ہر ایک کو نہ دے دینا, میرے اصل وارث کو دینا, تو مجھے اصل وارث مل گیا ہے. محبوب فرمانے لگے تمہیں پتہ ہے جب کسی کے گھر میں بیٹی پیدا ہوتی ہے حضور کیا ہوتا ہے؟ فرمایا میرا مالک 2 فرشتے بھیجتا ہے. فرمایا وہ آ کے گھر والوں کو سلام کہتے ہیں, جنوں اور انسانوں کے علاوہ ساری دنیا ان کے سلام کو سنتی ہے. فرمایا پھر وہ فرشتے اپنے پروں سے اس بیٹی کو ڈھانپ لیتے ہیں اور پھر اس کے سر پر پر پھیرتے ہیں, اور فرمایا پھر وہ ان کے باپ کو کہتے ہیں ان کی صحیح طرح پرورش کرنا. پھر ان کے ذمہ داروں کو کہتے ہیں, ان کے خاندان کے بڑوں کو کہتے ہیں صحیح طرح پالنا. اگر تم ان کی یہ لفظ سنو میرے محبوب کے, حضور فرمانے لگے رب کے فرشتے کہتے ہیں اگر تم نے صحیح پرورش کر کے بیاہ دیا تو اللہ قیامت تک تمہاری مدد کرے گا.